ہر گھڑی ہر آن یہ رکھنا ہے دھیان کہ میرا دل کہہ رہا ہے اللہ اللہ اللہ. حدیث قدسی انا عند ظن عبدی بی او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم, یوں یہ دھیان رکھے گا کہ میرا دل کہہ رہا ہے اللہ اللہ اللہ, انشاءاللہ اس حسن ظن کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کبھی نہ کبھی آپ کے دل کو اللہ اللہ کرنے کی توفیق دے دے.